خواتین و حضرات انتہائی ایکسکلوسیو مناظر ٹرائی سروسز پیپلز لیبریشن آرمی عوامی جمہوریہ چین کا دستہ پہلی مرتبہ یوم پاکستان پریڈ میں شامل ہو رہا ہے اس دستے کی قیادت کیپٹن سن شی چیان کر رہے ہیں چمبا یوجی وان سوئی وان سوئی لانگ لیو چائنا پاکستان فرینڈشپ اس دستے کا تعلق پیپلز لیبریشن آرمی کی گارڈ آف آنر رجمنٹ سے ہے جس کا قیام 65 برس قبل 1952 میں عمل میں لایا گیا اس دستے کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ یہ چائنیز کمیونسٹ پارٹی اور چائنیز قوم کی تاریخ کے مختلف ادوار میں گارڈ آف آنر کا حصہ رہا ہے 4000 سے زائد بار اعزازی گارڈ پیش کرنے کا منفرد اعزاز بھی اس دستے کو حاصل ہے اس دستے کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ عوامی جمہوریہ چین کی 35ویں 50ویں اور 60ویں تقریبات میں بھی شمولیت کی اور چین کے لیے وقار اور فخر کا باعث بنا Ladies and gentlemen, Pakistan Day Parade 2017 attains special significance today. The Armed Forces contingent of People's Republic of China is also participating. The 19 members Chinese contingent is led by Senior Colonel. Participation is reflective of one of the most trustworthy and close mutual friendships of Pakistan. The marching ka intihai khoobsurat andaaz, Pak-China dosti, higher than the mountains, deeper than the ocean and sweeter than the honey. Pak-China dosti Himalaya se buland aur lazawal hai. Jab bhi Pakistan ki mushkil waqt aaya hai, dost mulk Chin ne hamesha Pakistan ka badhkar saath diya aur dar hazir bhi. CPAC ki tawanai aur rasm o rasail ke mansoobon par amal darآmad, isi bebanai agangat aur baahmi taawun o ishtiraak ki zamanat. Awami Jamhooriya Chin ka parcham uthaye ye baawqaar dasta, jiska taalluq People's Liberation Army عوامی جمہوریہ چین کے ٹرائی سروسز سے بی ایل اے نیول بی ایل اے ایئر فورس جوان شامل 1952 میں عمل میں لایا گیا عظیم پاکستان کے جھنڈے اور چین کی جھنڈیاں لہرا رہے ہیں اور یہ پاک چین دوستی کی ایک روشن مثال ہے آج یوم پاکستان اور پھر اس دستے کی شرکت کیا کہتے ہیں چشمے